امام مالک رحمت اللہ علیہ مسرد درس پر بیٹھے ہوئے، ایک شخص آیا، کہا کہ حضرت ایک مسئلہ پوچھنا ہے. کہا کہ پوچھو. کہا کہ میرے پاس ایک ٹوٹی تھی، ٹوٹی لائک نائٹ اینگل، اچھا بلبل جیسی ہوتی ہے ٹوٹی، ہاں ٹوٹی، ہاں ہاں ٹوٹی ٹوٹی اس کو ٹوٹی چھوٹی. تو ہاں بولے کیا ہوا؟ کہا کہ میرے پاس ٹوٹی تھی، وہ بولتی ہی رہتی تھی، وہ بولتی ہی رہتی تھی. ایک خریدار آیا اور 1000 درہم میں میں نے اس کو بیچ دیا، اور یہ کہہ کر کے بیچا کہ یہ ٹوٹی برابر بولتی رہتی ہے، بولتی ہی رہتی ہے. وہ کہا جھوٹ تو نہیں بول رہے؟ تو میں نے یہ قسم کھا لی تھی کہ اگر ایسا نہیں ہے تو میری بیوی پر طلاق. تو کہا کہ پرابلم کیا ہے؟ کہا کہ حضرت وہ ٹوٹی لے کر کے واپس آیا ہے. کہتا ہے یہ ٹوٹی پکڑ اور میرا 1000 روپیہ واپس کر. میں نے پوچھا وہ کیوں؟ کہا کہ تو نے کہا تھا کہ یہ ٹوٹی برابر بولتی رہتی ہے لیکن یہ کبھی کبھی چپ ہو جاتی ہے، کبھی کبھی چپ ہو جاتی ہے. حضرت وہ تو ٹوٹی میں نے رکھ لیا، 1000 روپیہ جو دینا تھا وہ تو دے دیا میں نے. پریشانی یہ کہ میری بیوی پر طلاق پڑی کہ نہیں پڑی. حضرت امام مالک رحمت اللہ نے فرمایا تو نے یہ کہا تھا کہ وہ ٹوٹی برابر بولتی رہتی ہے اور اگر ایسا نہ ہو تو میری بیوی پر طلاق. تاکہ تیری بیوی پر اعتراض پڑ گئی، اعتراض پڑ گئی. بیچارہ منہ لٹکا کر کے درس سے باہر نکلا، حضرت امام جا بھی پیچھے لگ گئے. تجس طلبا میں رہتا ہے تجس، کیا معاملہ ہوا؟ کہا کہ معاملہ کیا ہے؟ کہا کہ معاملہ کیا ہے، بیوی ہاتھ سے جا رہی ہے. بولے وہ کیسے؟ کہا کہ یہ توتی میں نے بیچا تھا 1000 روپے میں، یہ کہہ کر کے یہ توتی برابر بولتی رہتی ہے، اب وہ واپس کرنے کے لیے آیا ہے. 1000 روپے تو میں نے اس کو دے دیا، ٹوٹی رکھ لیا، لیکن میں نے کہہ دیا تھا کہ اگر ایسا نہیں ہے تو میری بیوی پر طلاق، اور وہ کہہ رہا ہے کبھی کبھی یہ چپ ہو جاتی ہے. تو کہا کہ استاد محترم نے کیا فتوا دیا؟ امام مالک بہت بڑے امام ہیں، کہتے نہیں 4 امام میں سے ایک ہیں، اور سب سے پہلے حدیث کی کتاب نہیں کی ہے، موطا امام مالک. جی ہاں اتنے بڑے امام ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ بھائی یہ بھی برحق ہی ہے، چاروں امام برحق تو اس میں بھی ہے، حضرت ہے نا اس میں امام مالک رحمۃ اللہ، برحق. کہہ رہے طلاق ہو گئی، طلاق ہو گئی. کہا کہ یہ میرے استاد امام مالک نے کہا؟ بولے ہاں. بولے طلاق نہیں ہوئی. امام شافعی فرمایا، اب بولو شاگرد کہہ رہا طلاق نہیں ہوئی، استاد یہ کہہ رہا ہے طلاق ہو گئی، اور دونوں امام ہیں، چاروں اماموں میں سے دو ادھر ہیں، اور دونوں میں سے ایک یہ کہہ رہا طلاق ہو گئی اور ایک کہہ رہا طلاق نہیں ہوئی. امام شافعی کا موقف کیا ہے؟ کہ طلاق نہیں ہوئی. اور امام مالک کا فتویٰ کیا ہے؟ ان کا اجتہاد کیا ہے؟ کہ طلاق ہو گئی. اب بتائیے ہو گئی اور نہیں ہوئی دونوں برابر ہیں کیا؟ قرآن حکیم نے کہا نہ اور ہاں دونوں برابر نہیں ہو سکتے. لا یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، یس اور نو دونوں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے. اسی کو کہتے ہیں اجتماع ضدین، یہ محال ہے. اجتماع نقی ذہن محال، یس بھی ہو اور نو بھی ہو. یہ گلاس بھی ہے، گلاس نہیں بھی ہے. ہاؤ اسٹرینج بھی عجیب ہے یہ معاملہ. ایک امام کہہ رہا ہے کہ طلاق ہو گئی، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے، اور امام شافعی فرما رہے طلاق نہیں ہوئی. خوش ہو گیا. پھر بات کر کے آیا، حضرت یہ کیسا معاملہ ہے؟ آپ فرما رہے کہ طلاق ہو گئی اور آپ کا شاگرد امام شافعی وہ کہہ رہے ہیں کہ طلاق نہیں ہوئی. کہا کہ بلاؤ اس کو. کس نے کہا؟ بولے شافعی نے. کہا کہ میرے بچے تو نے کیا کہا؟ تو نے میرے فتوے پر اعتراض کیا ہے، تو میرا شاگرد ہے. نقطہ یہ ملا کہ چھوٹے کو حق حاصل ہے کہ بڑے کے فتوے کے اوپر اعتراض کرے، یہ نقطہ ملا. اور اگر مسئلہ درست ثابت ہو جائے تو بڑے کو چاہیے کہ چھوٹے کی دلیل مان کر کے اپنے فتوے سے رجوع کرے. آج معاملہ یہی ہے کہ مسئلے کی تخلیق واضح ہو جانے کے بعد بھی اپنی ناک بچانے کے لیے لوگ اپنے مسائل سے اور اپنے موقف سے رجوع نہیں کرتے. تمام مصیبتوں کی جڑ یہی ہے، یہ مصیبت سب ہونی چاہیے، خاص طور سے علماء کے درمیان سے. کہا کہ تو کہہ رہا ہے کہ طلاق نہیں ہوئی، میرے بچے تیری دلیل کیا؟ کہا
دلیل ایک حدیث ہے، کہا کہ حدیث پیش کر. اب وہ جو حدیث حضرت امام شافعی نے پیش کی تھی، میں حضرت امام شافعی کی وکیل کی حیثیت سے وہ حدیث آپ تک پہنچا رہا ہوں. حدیث وعن فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالی عنہا ان ابا عمرو بن حفص طلقها البتة وبغيت فارسل الیہا وکیلہ بشعیر فسخطت فقال والله ما لك علينا من شيء فجاءت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال ليس لك عليه نفقة فأمرها أن تعتد في بيت أم شريك ثم قال تلك امرأة يغشاها أصحابي اعتدي عند ابن أم مكتوم فإنه رجل أعمى تضعين ثيابك فلما حللت فآذنيني قالت فلما حللت ذكرت له أن معاوية بن أبي سفيان وأبا جهم خطباني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما أبو جهم فلا يضع عصاه عن آتقه وأما معاوية فصعلوك لا مال له انكحي أسامة بن زيد فكرهته فقال انكحي أسامة فنكحته فجعل الله فيه خيرا واغتبت رواه مسلم في كتاب الطلاق. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے کتاب الطلاق کے اندر تیلی کر لو، کہیں ادھر ادھر نہیں ہے، ایک لفظ بھی، ایک صفحے کے اوپر ایک بات میں نے پوری پڑھ دی، جیسا کہ میری اکارڈنگ ٹو مائی ہیبٹ اپنی عادت کے مطابق میں نے پوری پڑھ دی. جی حضرت فاطمہ بنت قیس فرماتی ہیں کہ ان کے شوہر ابو حفص نے ان کو طلاق بتا دے دی. طلاق بتا کا مطلب سمجھتے ہیں؟ تین توہر کے اندر تین طلاق دے دیا، وہ نکل گئی، اب رجوع کی کوئی صورت نہیں رہی. دو طلاق تو انہوں نے خود دی تھی اور تیسری طلاق وکیل کے ذریعے بھیجی ہوئی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر فون سے بھی طلاق دے دی جائے اور آواز پہچان لی جائے تو طلاق ہو جاتی ہے. جی فارسل الیہا وکیلہ بشعیر، جو کے ساتھ اپنے وکیل کو بھیجا انہوں نے، غصے میں آ گئی ہوں، فسخطت اس کے اوپر برس پڑی، اتنے دنوں میرے ساتھ آپ تھوڑی سی جو بھیج رہا ہے میں نہیں لیتی. تو اس نے قسم کھا کر کے کہا دیکھ تیرا ہمارے اوپر کچھ نہیں، یہ تو احسانن ہم تجھے دے رہے ہیں، میرا جو موکل ہے احسانن تجھے دے رہا ہے. کہا ایسے کیسے؟ بھاگ کر کے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، فجاءت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذکر ذلک لہ، پورا مسئلہ بیان کیا کہ اللہ کے رسول طلاق کے بتا انہوں نے دے دیے اور ان کا وکیل تھوڑی سی جو لے کر کے آیا ہے، میں یہ جو نہیں لی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تیرا جو سابق شوہر تھا تو اس کے نکاح سے نکل چکی ہے اور تیرا اس کے اوپر کچھ بھی نہیں، لیس لک علیہ نفقت، اب تجھے عدت گزارنی ہے تو ایسا کر کہ عدت گزار لے ام شریک کے گھر میں. وہ جب جانے لگی، ام شریک جو ہے یہ بڑی فیاض خاتون تھی اور لوگوں کو کھلانا پلانا داد و دہیش کرنا، تو بہت مالدار خاتون تھی ام شریک، ان کا گھر بھی بڑا ہے، تو جا ام شریک کے گھر میں عدت گزار لے. پھر جب چلنے لگی تو کہا اے رکو، وہ ام شریک کا معاملہ ایسا ہے تل کئی مراتوں یا شاہ صحابی، چونکہ دادو دہیش بہت کرتی ہے، کھلاتی پلاتی بہت ہے، میرے صحابہ بہت آتے جاتے ہیں وہاں، تو بے پردگی کا اندیشہ ہے. اللہ اکبر، بے پردگی، بے پردگی ہی کی وجہ سے اور فحاشی اور بے حیائی کی وجہ سے ملک میں یہ مسائل گینگ ریپ جیسے یہ جنم لے رہے ہیں. جسے کہا گیا کہ دیکھ وہاں میرے صحابہ بہت آتے ہیں تو ایسا کر تو ان کے ہاں عدت مت گزار، اس لیے کہ بے پردگی کا اندیشہ ہے، تو ایسا کر کہ عبداللہ ابن ام مکتوم کے ہاں عدت گزار لے، وہ تو اندھے آدمی ہے، از اے بلائنڈ مین، فینو رجل اعمى، اندھے ہو نابینا ہے، تو ان کے ہاں عدت گزار لے. اگر اتفاق سے تو کپڑے بدل رہی ہو تو اندھے آدمی ہے، بے پردگی کا بھی اندیشہ نہیں ہے، اندھے آدمی ہو. فین اور رجل نامہ تو بھائی نسی آبت، اتفاق سے اگر تو کپڑے بدل لے وہ آ جائے تو دیکھنے کا بھی کوئی مسئلہ نہیں، بے پردگی کا کوئی اندیشہ نہیں، اور جب تو حلال ہو جائے تین حیض گزر جائے تو پھر مجھے بتانا، فاذنی نہیں مجھے بتانا. کہتی ہے فلم قالت، بولتی ہے کہ فلم ما حلل، تو جب میں حلال ہو گئی تو ذکر تو رہو، تو آپ کے پاس آئی اور کہا کہ اللہ کے رسول میری عدت پوری ہو گئی ہے، اب دو آدمیوں کا پیغام نکاح میرے پاس آیا ہے. کہا کہ کون کون ہے؟ کہا کہ ایک تو ابو جہم ہے اور دوسرے معاویہ ابن ابی سفیان ہے.
بہت فقیر آدمی ہے، فصول معدم ہے، وہ غریب آدمی ہے، لا مال لہ، ان کے پاس تو کچھ پیسہ ویسا ہی نہیں ہے۔ پتا یہ چلا کہ لڑکی کی شادی ایسے لڑکے سے کیجئے کم سے کم وہ کھلا پلا سکتا۔ جی یہ مطلب معلوم ہے کیا؟ کہ وہ تو ایک دم فقیر آدمی ہے، لا مال لہ، ان کے پاس کوئی مال ہی نہیں ہے۔ کم سے کم لڑکا ایسا ہو جو کما کھلا سکتا ہو، اپنی بیوی کا پیٹ بھر سکتا ہو۔ ایسے لڑکے کے حبال عقد میں لڑکی دیجیے۔ کہا کہ حضرت ٹھیک ہے، وہ غریب آدمی ہے، ابو جہم کا کیا معاملہ ہے؟ کہا اما ابو جہم فلا یدعو عصاہ ان آتتہ، وہ اپنا سوٹا اپنے کندھے سے اتارتا ہی نہیں ہے، یعنی ضراب النساء عورتوں کو بہت مارتا ہے، دیر دیر مارتا ہے، خوب پیٹتا ہے عورتوں کو۔ اس کا مطلب صرف ہاتھ ہی سے نہیں مارتا، ڈنڈے سے خوب ستائی کرتا ہے۔ اما ابو جہم فلا یزعو عصاہ ان آتتہ، جہاں تک ابو جہم کا معاملہ ہے، یہ اپنا سوٹا اپنے کندھے سے اتارتا ہی نہیں ہے۔ اب بتاؤ کیا نماز پڑھتے وقت بھی سوٹا رکھے رہتے تھے؟ نہیں نا، ہے نا؟ اچھا سوتے تھے تب بھی کندھے پر سوٹا رکھتے تھے؟ نہیں نا۔ وضو بناتے تھے تب بھی سوٹا رکھے رہتے تھے؟ کثرت کا اعتبار کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ یہ اپنا سوٹا اپنے کندھے سے اتارتا ہی نہیں ہے، یعنی کثرت کا اعتبار کیا جائے گا، اکثر مواقع کے اوپر وہ سوٹا اپنے کندھے پر رکھے رہتا ہے۔ تو اگر یہ توتی کبھی کبھی چپ ہو جاتی ہے مگر اکثر اوقات میں بولتی رہتی ہے تو طلاق نہیں پڑی، اس حدیث پاک کی روشنی۔ وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ولعلہم یتفکرون، فکر ہوگی کتاب و سنت کے دائرے میں رہ کر کے فکر کو بے مہار نہیں چھوڑا جا سکتا۔ فتنہ یہی جنم لیتا ہے جب فکر کو بے مہار چھوڑ دیا جائے اور وہاں ایسے اصول بنائے جائے اور ان اصول پر مسائل متفرع کیے جائے اور وہ حدیث سے ٹکرا جائے۔ آپ نے فرمایا تو ایسا کر، اسامہ ابن زید سے نکاح کر لیا۔ کہتے اللہ کے رسول مجھے وہ پسند نہیں، پر کری۔ کہا کہ کر لے کر لے، ان کے اسامہ کے ساتھ نکاح کر لے۔ کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دو مرتبہ کہا تو میں نے کہا کہ اب نبی کی بات میں خیر تو ہوگی، میں نے نکاح کر لیا۔ فنا کہا تو کہتے نبی کی یہ بات ماننے پر مجھے اتنا اچھا لگا، فجعل اللہ فیہ خیرن، اللہ نے اس نکاح میں اتنا خیر فرمایا کہ عورتیں رشک کرتی تھی کہ جوڑی ہو تو ایسی ہو۔ وہ تو بھی تو میرے اوپر رشک کیا جاتا تھا، عورتیں کہتی تھی جوڑی ہو تو فاطمہ بنت قیس اور اسامہ تھی۔ استدلال یہ کرنا تھا کہ فکر کو بے لگام نہ چھوڑا جائے بلکہ کتاب و سنت کے دائرے میں رہ کر کے اجتہاد کیا جائے۔ اجتہاد کا منکر کون ہے؟ دیکھیے اجتہاد کیا امام مالک نے بھی اور امام شافعی نے بھی۔ امام مالک کو ایک اجر ملا، امام شافعی کو دو اجر ملا، اس لیے کہ ان کی دلیل حدیث کے مطابق۔ اب اس حدیث پاک کی روشنی میں دیکھیے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حکم الحاکم فاجتہد فاصاب فلہ اجران واذا حکم فاخطا فلہ اجر واحد، رواہ ترمذی کی کتاب الاحکام۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کوئی فیصلہ کرنے والا فیصلہ کرے فیصلہ صحیح ہو جائے، اجتہاد کرے اجتہاد صحیح ہو جائے، اور اجتہاد کے صحیح ہونے پر اس کے لیے دو اجر، اور اجتہاد کرنے پر اجتہاد غلط ہو جائے تب اسے ایک اجر ملنے والا ہے۔ تو تمام ائمہ کرام کا احترام تو اس حدیث سے بھی ثابت ہوا۔ تو ہمارے نزدیک ائمہ قابل مذمت کہاں ہے؟ ہمارے نزدیک سارے ائمہ محترم ہیں۔ اجتہاد غلط بھی ہو گیا تب بھی ایک اجر کے مستحق۔ دیکھیے حضرت امام مالک کا اجتہاد یہاں غلط ہے، امام شافعی کا اجتہاد صحیح ہے، پھر بھی امام مالک کو ایک اجر ملا ان کے اجتہاد کا اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو دو اجر ملا ان کے اجتہاد کا۔